आज व्यू 360 में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली का इजलास, यूरोप और अमेरिका ईरान पर मुनक़सिम। सरकारी इमदाद पर गुजर करने वालों के लिए अमेरिकी शहरियत का रास्ता अब मुश्किल। अगर डल को साफ रखा है तो हम लोगों ने रखा है, क्योंकि हमारा रोजी रोटी इस पे है। और कश्मीर की दिलकश हाउस बोट्स का मुस्तकबिल खतरे में। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। मैं हूँ आपकी मेजबान सारा जमान। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली के इजलास में आज से बहस का आगाज हो गया है। दुनिया भर के अहम मसाइल पर लीडर्स अपना मौक़िफ़ पेश करेंगे और एक दूसरे पर तनकीद भी की जाएगी। अक़वाम मुत्तहिदा में वॉइस ऑफ अमेरिका की नुमाइंदा मार्गरेट बशीर के पास इस वक्त हम चलेंगे और जानेंगे कि आइंदा 6 रोज़ में किन अहम मामलात पर गौर किया जाएगा। Margaret, thank you for joining us from the United Nations headquarters in New York. Let us know, what is sort of the overarching theme? What are the major issues that we can expect to hear world leaders talk about? I think the headlines will be about North Korea and Iran, specifically nuclear issues. On North Korea, things have improved a lot between the United States and North Korea since President Trump's famous speech last year here at the Assembly. All right. And what about issues like Rohingyas and Syria? What about those? For Syria, there's no real headline-grabbing meeting that we're going to see here, but there's going to be a lot of sideline meetings. The Astana guarantors, Turkey, Russia, and Iran, their foreign ministers will meet this week, so there will be some sideline meetings. And on the Rohingya, the United States announced yesterday at a meeting that they're nearly doubling aid to them, to the Rohingya issue. They're going to be sending $156 million to Bangladesh. All right. As part of a larger aid package of $185 million. All right. So जहाँ तक अहम इश्यूज़ की बात है तो ईरान और शिमाली कोरिया दोनों के बारे में बातचीत मुतवक्का है, और ख़ास तौर पे शिमाली कोरिया के हवाले से, क्योंकि वो एक बड़ा इशू है, उसके जौहरी हथियार एक बड़ा इशू है। पिछले साल जब सदर ट्रंप ने यूनाइटेड नेशंस के स्टेज पे पहली बार कदम रखा था तो बहुत सख्त तनकीद की थी शिमाली कोरिया के सदर पर, उनको रॉकेट मैन कहा था। उस वक्त से अब तक हालात में तब्दीली आई है, तो ये एक इशू होगा जिस पर डिस्कशन होगी। जहाँ तक शाम की सूरत हाल की बात है तो मार्गरेट का कहना है कि बड़े लेवल पर तो उस पर बहुत ज़्यादा बातचीत की तवक्को नहीं, लेकिन साइड लाइन्स पर मीटिंग्स होंगी। खासतौर पर तुर्की, रूस और ईरान के वज़ीर ख़ारिजा की इस सिलसिले में मीटिंग होगी। और जहाँ तक रोहिंग्या बहरान का ताल्लुक है तो अमेरिका ने कल ऐलान किया कि वो बांग्लादेश के लिए अपना एड जो है उसको डबल कर रहा है। $156 मिलियन बांग्लादेश को दिए जा रहे हैं ताकि वहाँ पे जो रोहिंग्या पनाहगज़ीन मौजूद हैं उनकी मदद की जा सके। Margaret, these are some major political issues, major crises. What about some non-political issues that have the potential of bringing leaders and people together? Sure, there's a lot this week on climate change. New York City has a big climate change week. This is the 10th anniversary of it, and they do it in partnership with the United Nations. So there have been a lot of climate change events around the city, and on Wednesday, French President Emmanuel Macron will host the One Planet Summit, which is trying to accelerate the goals of the Paris climate deal and try and involve private and public partnerships to do that. All right, so माहौल जो है वो एक ऐसा मौजू है जिसके बारे में बात होगी, गैर सियासी मौजू माहौलियाती तब्दीली के बारे में। और न्यूयॉर्क सिटी जो है वो खुद एक क्लाइमेट चेंज वीक मनाता है अक़वाम मुत्तहिदा के साथ मिलकर। उसी सिलसिले में शहर भर में सरगर्मियां होंगी और बुध के रोज़ फ्रांस के सदर एक जो इवेंट है उसको हेडलाइन करेंगे। और ख़ास तौर पे उसका मकसद ये होगा कि जो पेरिस क्लाइमेट चेंज मुआहदा किया गया था उसको आगे बढ़ाया जाए, उसमें प्राइवेट पार्टनरशिप ली जाए। और यहाँ ये भी आपको बताते चलें कि पेरिस क्लाइमेट चेंज का हिस्सा अमेरिका नहीं है, सदर ट्रंप ने अमेरिका को इस मुआहदे से भी निकाल लिया था। मार्गरेट बशीर, थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग अस दिस ओवरव्यू ऑफ व्हाट वी कैन एक्सपेक्ट फ्रॉम द UNGA 73rd असेंबली। थैंक यू फॉर योर टाइम। मई में सदर ट्रंप की जानिब से ईरान के साथ जौहरी मुआहदा ख़त्म करने के बाद ये इजलास पहला मौका है जब यूरोप, ईरान और अमेरिका की क़यादत अक़वाम मुत्तहिदा के लिए एक जगह जमा हो रहे हैं। अमेरिका और मुआहदे में शरीक दीगर आलमी ताकतों के दरमियान ईरान के बारे में इख्तलाफात यहाँ भी खुलकर सामने आए हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए हम चलेंगे साकिब उल इस्लाम के पास, जो इस वक्त कैपिटल हिल से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। साकिब, जौहरी मुआहदे में शरीक मुल्कों का क्या कहना है, क्या पैगाम दिया उन्होंने अमेरिका को?
جی سارا، یہ جو 5 بڑے ملک ہیں جنہوں نے ایران کے ساتھ جوہری معاہدہ کیا تھا، انہوں نے ایران کے ساتھ تجارتی تعلقات برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا اور انہوں نے اس کے لیے ایک نیا نظام وضع کرنے کا عندیہ بھی دیا ہے. بلکہ کل رات ہی یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی کے اجلاس کے موقع پر ایران اور روس، چین، جرمنی، فرانس اور برطانیہ کے اعلیٰ حکام کے مابین ادائیگیوں کے لیے ایک نیا طریقہ کار وضع کرنے پر حتمی فیصلہ کیا گیا ہے، جس کے ذریعے امریکی پابندیوں سے بچتے ہوئے ایران کے ساتھ تجارتی لین دین ممکن ہو سکے گا. یورپی یونین کی خارجہ امور کی سربراہ فیڈریکا موگرینی نے کل رات مشترکہ اجلاس کے بعد ایرانی وزیر خارجہ کے ساتھ اس بات کا اعلان کیا کہ بارٹر سسٹم کے تحت ایران کو تیل اور دیگر برآمدات کی ادائیگیوں کی قیمت یورپی مصنوعات کی صورت میں کی جائے گی. ایران جوہری معاہدے سے نکلنے کے بعد امریکہ نے ایران سے تیل کی خریداری پر نومبر کے مہینے سے پھر سے پابندی عائد کر دی ہے، لیکن کئی ممالک نے کہا ہے کہ وہ متبادل انتظامات کے تحت ایران سے تیل کی خریداری جاری رکھیں گے. ماضی میں اس نوعیت کا بارٹر سسٹم سرد جنگ کے زمانے میں سوویت یونین کامیابی کے ساتھ استعمال کر چکا ہے. امریکہ کی طرف سے اس اعلان پر فی الحال تو رد عمل سامنے نہیں آیا، تاہم تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ امریکہ اس بات کی اجازت نہیں دے گا اور بارٹر سسٹم کے تحت اشیاء کے تبادلے کو روکنے کے لیے تجارتی پابندیوں کے قوانین میں تبدیلی لا سکتا ہے. جبکہ دوسری طرف امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے آج صبح ہی ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ ریکویسٹ کے باوجود ایرانی صدر حسن روحانی سے ملاقات کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے. انہیں یقین ہے کہ وہ ایک اچھے انسان ہے، لیکن ہو سکتا ہے مستقبل میں یہ ہو. جی سارا. ثاقب الاسلام ہمیں بتا رہے تھے امریکہ اور ایران اور یورپی قوتوں کے درمیان نظر آنے والے اختلاف کے بارے میں. ثاقب، تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اقوام متحدہ کے اجلاس کو تو ہیڈ لائن کر ہی رہے ہیں، کل سلامتی کونسل کے اجلاس کی بھی وہ قیادت کریں گے، لیکن یہاں واشنگٹن میں انہیں کچھ مشکلات کا سامنا بھی ہے امریکہ کے مقامی جو سیاست اس کے اعتبار سے، کیونکہ اب صدر ٹرمپ کی جانب سے امریکی سپریم کورٹ کے لیے نامزد جج کی تقرری کا عمل مشکلات کا شکار ہو گیا ہے. صدر کے نامزد کردہ جج بریٹ کیونو پر 2 خواتین جنسی طور پر ہراساں کرنے کے الزامات لگا چکی ہیں. کیونو ان کی تردید کر رہے ہیں، لیکن جمعرات کو وہ اور ان پر الزام عائد کرنے والی ایک خاتون پروفیسر ڈاکٹر کرسٹین بلازی فورڈ امریکی سینٹ میں کیمروں کے سامنے اپنا دفاع کریں گے. یہ پہلی بار نہیں ہو رہا، 27 سال پہلے بھی سپریم کورٹ کے ایک اور جج کی تقرری کے موقع پہ ایسا ہی ہوا تھا. تب اور اب کا موازنہ دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں. تقریباً 27 سال قبل قانون کی پروفیسر انیتا ہل امریکہ بھر میں موضوع گفتگو بن گئیں. مجھے محسوس ہوا کہ اپنا تجربہ بتانے کے لیے مجھے سچ بولنا پڑے گا. انہوں نے اس وقت امریکی سینٹ کی جوڈیشری کمیٹی کو بتایا کہ سر جارج ڈبلیو بش کی جانب سے امریکی سپریم کورٹ کے لیے نامزد کردہ کلیرنس تھامس نے انہیں جنسی طور پر ہراساں کیا تھا. کلیرنس تھامس نے الزام رد کرتے ہوئے تحقیقات کی مذمت کی تھی. صراف عام امریکی ہونے کے ناطے میرے لیے یہ اعلیٰ درجے کی سنگساری کے برابر ہے. کلیرنس تھامس بمشکل ہائی کورٹ کی منظوری حاصل کر پائے، لیکن بہت سی خواتین کو لگا کہ صرف مردوں پر مشتمل سینٹ کی کمیٹی کا رویہ انیتا کے ساتھ سخت تھا. کئی لحاظ سے آج 3 دہائیوں بعد انیتا ہل اور کلیرنس تھامس ٹکراؤ کی باز گشت میٹو موومنٹ میں سنی جا سکتی ہے، جہاں بہت سی عورتیں طاقتور مردوں کے رویوں کے خلاف آواز اٹھا رہی ہیں. انیتا ہل اور کلیرنس تھامس کی ہیئرنگ کے رد عمل میں شروع ہونے والی مہم کے نشان آج بھی دیکھے جا سکتے ہیں. سالوں پہلے کے اپنے تجربے کی بنا پر انیتا ہل آج امریکی سینٹ پر زور دے رہی ہیں کہ وہ کرسٹن بلیزی فورڈ کے صدر ٹرمپ کے سپریم کورٹ کے نامزد کردہ امیدوار پر الزامات کی پوری تحقیق کریں. ہم اس ملک کی اعلیٰ ترین عدالت کے لیے تاحیات تقرری کی بات کر رہے ہیں، جس کے فیصلوں کا اثر امریکیوں پر کئی دہائیوں کے لیے پڑے گا. میں آج امریکہ کی سینیٹر ہوں، تو اس کی وجہ 1991 میں انیتا ہل کے ساتھ ہونے والا ناروا سلوک ہے. عورتیں دیکھ رہی ہیں، ہم ایسا دوبارہ نہیں ہونے دیں گے. ریپبلکن اراکین دونوں فریقین سے ہی مبینہ بدسلوکی کے بارے میں سننا چاہتے ہیں، تاہم انہیں ڈیموکریٹس پر معاملے کو سیاسی طور پر استعمال کیے جانے کا شک بھی ہے. جوڈیشری کمیٹی کی رکن کو اس کے بارے میں کافی عرصے سے پتا تھا، لیکن ان کی طرف سے اسے اس موقع پر سامنے لانے سے یہ واضح ہے کہ وہ تصدیق میں تاخیر کرنا چاہتے ہیں. لیکن بہت سو کے لیے سپریم کورٹ کے جج کی تصدیق کی لڑائی واشنگٹن کے منقسم کرنے والی سیاست کے ہاتھوں مفلوج ہونے کی عکاس ہے.
And it's unfortunate as a country because the Supreme Court, if handled properly, should be immune. ایک ملک کے لیے یہ بدقسمتی ہے. سپریم کورٹ کو ایسی چیزوں سے پاک ہونا چاہیے اگر انہیں صحیح طرح سنبھالا جائے. اور جبکہ ایک منقسم سینٹ کا بھی بریٹ کیونو پر فیصلہ دینا باقی ہے، ایسے جیبرا رامیرز نامی خاتون بھی کیونو کے خلاف غیر مہذبانہ رویے کی شکایت لے کر سامنے آئی ہیں، اور بہت سے امریکیوں کو لگتا ہے کہ وہ یہ سب پہلے بھی دیکھ چکے ہیں. جم ملون کے ساتھ صبا شاہ خان، اردو VOA. تازہ ترین خبریں، اہم واقعات، آڈیو ویڈیو رپورٹس اور تجزیے دیکھنے، سننے اور پڑھنے کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے VOA اردو کی نئی ایپ. خبریں اب ہر وقت آپ کی مٹھی میں. اسمارٹ فون پہ تو آپ ہماری ایپ یوز کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ پاکستان کے بارے میں اہم خبروں کے لیے لاگ آن کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر، جہاں دنیا بھر سے تازہ ترین خبریں آپ جب چاہیں پڑھ سکتے ہیں اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے ہیں. سرکاری امداد پر گزر بسر کرنے والوں کے لیے امریکی شہریت حاصل کرنا اب مشکل ہونے والا ہے. ٹرمپ انتظامیہ نے اعلان کیا ہے کہ خوراک اور رہائش کے لیے سرکاری مدد لینے والوں کو یہاں مستقل بنیادوں پر رہنے کے لیے گرین کارڈ دینے سے انکار کیا جا سکتا ہے. اس کا مقصد ایسے افراد کو امریکہ سے باہر رکھنا ہے جو ریاست پر کو ہیلپ کرتے ہیں. کیوں ضرورت ہے ان کی؟ جی سارا، تو آکسفورڈ یونیورسٹی میں کی جانے والی ریسرچ کے مطابق تارکین وطن، مہاجرین اور اس قسم کے جو بچے ہیں ان میں ان کو زیادہ خطرہ ہے کہ وہ ذہنی امراض کا شکار ہو سکتے ہیں. اور اسی طرح یہاں امریکہ میں تحقیق بتاتی ہے کہ آمدنی والے یعنی کم آمدنی والے گھرانوں کے بچے موٹاپے کا شکار زیادہ ہوتے ہیں. ان اور دیگر مسائل کی وجہ سے ان بچوں کو معاشرے میں اپنی جگہ بنانے کے لیے بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ان بچوں کو لاحق چیلنجز اور ان کا حل جاننے کے لیے میں نے ورجینیا کے جارج میسن یونیورسٹی کے انسٹیٹیوٹ آف امیگریشن ریسرچ کے ڈائریکٹر اور سوشل سائنٹسٹ جیمز وٹی سے بات کی. آئیے دیکھتے ہیں. Not feel comfortable the way their family lives. ان بچوں کے لیے چیلنجز زیادہ ہیں. مثلاً شاید وہ اس لیے اپنے اسکول دوستوں کو گھر بلاتے ہوئے جھجکتے ہیں کیونکہ ان کے خاندان کا رہن سہن دوسروں سے مختلف یا کمتر ہے. لیکن کلاس روم، سپورٹس کلب یا گھر سے باہر انہیں اپنی صلاحیتوں کے بلبوتے پر چمکنے کا موقع ملتا ہے. ان میں سے ہو سکتا ہے کوئی بہت اچھا ساکر پلیئر ہو، کوئی پینٹ اچھا کرتا ہو اور شاید کوئی موسیقی میں اچھا ہو. تو میرے خیال میں ایسی چیزیں جن کے لیے پرفیکٹ انگریزی بولنا یا امریکن کلچر کا جاننا ضروری نہیں، ایسی ایکٹیویٹیز میں جب انہیں موقع دیا جاتا ہے تو اپنی صلاحیت اور ہنر کے مطابق پرفارم کرتے ہیں. یہ ان کی خود اعتمادی، ذہنی اور جسمانی صحت کے لیے اچھا رہتا ہے. یہاں لائک اے گرل جیسے پروگرامز ایسے بہت سے بچوں کو موقع فراہم کرنے میں مددگار ہو سکتے ہیں. لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ کمیونٹیز ان بچوں کی مدد کیوں کریں؟ تو اس کا فائدہ اس میں کمیونٹیز کا یہ ہے کہ بڑے ہو کر یہ بچے معیشت اور معاشرے کا ایک فعال حصہ بنیں گے. ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ امریکہ میں اکثر تارکین وطن بچے میتھ اور سائنس میں دوسرے بچوں کے مقابلے میں بہت اعلیٰ درجے پر پرفارم کرتے ہیں. ایک اور دلچسپ فیکٹ یہ ہے کہ اب تک دنیا بھر میں دیے جانے والے نوبیل پیس پرائز میں سے امریکہ نے 40% نوبیل پیس پرائزز جیتے ہیں اور جیتنے والے 35% امریکی تارکین وطن ہیں. جی سارا، بہت سارا ٹیلنٹ ہے ان بچوں کے اندر جس کو باہر لانے کی ضرورت ہے. ایسی غیر نصابی سرگرمیوں کے ذریعے یہ بچے انکریج فیل کر سکتے ہیں کہ اپنے ٹیلنٹ کو باہر لے کر آئیں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں. تھینک یو ویری مچ صبا، کچھ بہت انٹرسٹنگ فیکٹس آپ ہمارے لیے لے کر آئیں. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. زبانیں لوگوں کے درمیان ایک رابطہ کا ذریعہ ہوتی ہیں. پاکستان اور بھارت کے عوام کے مشترکہ ورثے میں گجراتی زبان بہت اہم ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ زبان پاکستان میں تیزی سے ختم ہوتی جا رہی ہے. گجراتی اور اس سے جڑے ثقافتی ورثے کے تحفظ کے لیے پاکستان کے شہر کراچی میں اب کچھ نوجوان آگے بڑھ رہے ہیں. مزید بتا رہے ہیں محمد ثاقب. یہ میتا ہیں جو انگریزی بھی جانتی ہیں اور اردو بھی خوب، لیکن اپنی مادری زبان گجراتی نہیں اور اسی لیے اپنی مذہبی کتابیں بھی نہیں پڑھ سکتی. میں نے گریجویشن کیا ہے لیکن میں نے سب پڑھا ہے، انگلش، اردو، سندھی سب پڑھا ہے، لیکن ہماری جو گجراتی زبان ہے وہ میں نے نہیں پڑھی ہے، جس سے مجھے بہت پرابلم ہوتی ہے گیتا پڑھنے میں. ہندی بھی نہیں پڑھی ہے جس سے وجہ سے مجھے گیتا پڑھنے میں بہت پرابلم ہوتی ہے. کراچی کی میتا اکیلی نہیں، گجراتی ہندو گھرانوں سے تعلق رکھنے والے کراچی کے بہت سے نوجوانوں کا یہی حال ہے. لیکن اب انہیں اپنی یہ کمزوری دور کر کے مذہب سے قریب ہونے کا موقع مل رہا ہے.
शहर के कुछ नौजवानों ने एक मंदिर की छत पर गुजराती जुबान की क्लासेस का एहतमाम किया है। जो हमारी मादरी जबान है गुजराती, बेबस हो गई है, पता नहीं किस समुंदर में, किस आसमान में, किस जमीन के कोने में छुप गई है। ये वहाँ से खोज कर इनको फिर से जिंदा। गुजराती से ही हमारा धर्म है, गुजराती से ही हमारा जीवन है। जैसे जानवरों की कोई पहचान है, जानवरों की जो बोली है, वैसे हमारी बोली गुजराती है। कभी कराची में गुजराती जुबान में शाया होने वाले अखबारात की रोजाना की सर्कुलेशन लाखों में थी। आज कम होकर हजारों नहीं, सैकड़ों पर आ गई है। शब्बीर अहमद गुजराती जुबान के अखबार रोजनामा मिल्लत से वाबस्ता सीनियर सहाफी हैं। गुजराती का बहुत बड़ा हिस्सा है पाकिस्तान बनाने में। गुजराती बहुत बोलने वाले थे, पढ़ने वाले थे। गुजराती स्कूलें बंद होना शुरू हो गई। इसके बाद जो नई जनरेशन थी, जो बच्चे फिर वो गुजराती लिख पढ़ नहीं सकते थे, तो गुजराती आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हुई। आज पाकिस्तान में एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक गुजराती को मादरी जुबान कहने वालों की तादाद बमुश्किल 15 लाख के करीब है, जिनकी अक्सरियत कराची में रहती है। पाकिस्तान से गुजराती जुबान खत्म हो गई तो सिर्फ हिंदू खानदानों ही के लिए नहीं, बल्कि जनूबी एशिया के सकाफती विरसे को ठेस पहुंचने का अंदेशा है। गुजराती एक ऐसी लैंग्वेज है जो कि बहुत पुरानी है। अराउंड 2000 BC में इसका स्टार्ट हुआ था बाय द आर्यंस। एनिमल की तरह एक्सटिंक्ट होती जा रही है। तो वी डू नॉट वांट कि हमारी ये लैंग्वेज हमारे हाथों से चले जाए, हमारा कल्चर हमारे हाथों से चले जाए। तो जिस तरह हम और भी एम्बिशन कर रहे हैं, तो इट इज़ वन ऑफ आवर मिशन टू सेव आवर लैंग्वेज। भारत और दीगर मुल्कों में गुजराती बोलने वाले बड़ी तादाद में मौजूद हैं। इन नौजवानों को उम्मीद है कि इनकी ये छोटी सी काविश पाकिस्तान में भी गुजराती जुबान और इसके कदीम अदब को जिंदा रखने में अहम किरदार अदा कर सकेगी। मोहम्मद साकिब, उर्दू VOA, कराची। आज के शो के आगाज में हमने बात की थी कि अक़वाम मुत्तहिदा में माहौल का हफ्ता इन दिनों मनाया जा रहा है। न्यूयॉर्क सिटी के साथ मिलकर जन्नत नज़ीर कहलाए जाने वाले कश्मीर के शहर श्रीनगर के बीचों बीच दरियाए जहलम बहता है। इस दरिया के साथ जुड़ी हुई हैं 2 झीलें, डल और नगीन, जिन पर तैरने वाले सैकड़ों हाउस बोट तकरीबन 1 सदी से सयाहों की तवज्जो का मरकज बने हुए हैं। लेकिन अब पानी की आलूदगी के बायस इन हाउस बोट्स का मुस्तकबिल खतरे में पड़ गया है। मजीद जानते हैं श्रीनगर से जुबैर डार के साथ यूसुफ जमील की इस रिपोर्ट में। 1927 में जम्मू कश्मीर के डोगरा महाराजा हरि सिंह ने एक नया कानून नाफिज किया जो स्टेट सब्जेक्ट लॉ कहलाया। इसके तहत गैर मकामी बाशिंदों की इस शाही रियासत में गैर मनकूला जायदाद हासिल करने पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई। चनाचे बरतानवी राज से वाबस्ता अफराद ने जो उस वक्त कश्मीर में तैनात थे, श्रीनगर में मुस्तकिल रिहाइश की गरज से दरिया जहलम और डल और नगीन झीलों पर हाउस बोट तामीर कराए। नया कानून पानी पर रिहायशी कश्तियों की मलकियत के हवाले से खामोश था। ये हाउस बोट बहुत जल्द वादी कश्मीर को रुख करने वाले यूरोपीय सयाहों की तवज्जो का मरकज बन गए। मैं 5वीं मरतबा कश्मीर आई हूँ। हमारा हाउस बोट्स के साथ गहरा और जज्बाती लगाव है। इन्हें चलाने वाले दरियादिल लोग हैं। यहाँ अमन है और हमेशा सुकून मिलता है, और यहाँ के लोग आपका पूरा ख्याल रखते हैं। लेकिन मकामी हुकाम ने इन ही दिलकश हाउस बोट्स को डल और नगीन झीलों में आलूदगी का जिम्मेदार ठहराते हुए अब इन पर कई पाबंदी आयद कर दी हैं, जिससे पुराने हाउस बोट्स की मरम्मत या नए का परमिट हासिल करना बहुत मुश्किल हो गया है। हाउस बोट का जितना भी ये वेस्ट जो निकल रहा है सीधा डल में जा रहा है, उससे डल बड़ी पोल्यूट हो रही है। ये तो सबको पता है। कश्मीर में अब इस टाइम टूरिस्ट सीजन भी ऑफ हो गया है और ड्यू टू हालात के कारण भी हमारे टूरिस्ट बहुत कम आए हैं, तो इसके पोल्यूशन इस साल कम है। नहीं तो 10% तक तुम्हारा पोल्यूशन हो ही जाता है डल में इस हाउस बोट से। हाउस बोट मालिकान इससे इत्तेफाक नहीं करते। इनका कहना है कि जहां वो मेहमानों की तवाज़ु करते वक्त कश्मीर की रिवायात और तहजीब का खास ख्याल रखते हैं, वहीं वो झील को आलूदगी से बचाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करते हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ रुड़की ने एक सर्वे की और उस सर्वे में DPR में ये रिपोर्ट दर्ज है। हाउस बोट जो पोल्यूशन डल को देते हैं सिर्फ 3% है। अगर डल को साफ रखा है तो हम लोगों ने रखा है, क्योंकि हमारा रोजी रोटी इस पे है। डल और नगीन की देखभाल पर मामूर लेक एंड वाटरवेज डेवलपमेंट अथॉरिटी
हाउस बोट्स के फुसले को झील में जाने से रोकने के लिए इन्हें करीबन 900 मिनी सीवरेज ट्रीटमेंट यूनिट फराहम कर रही है। इसके लिए हमने अभी एक टेंडर निकाला है हमारे मैकेनिकल डिवीजन ने, जो हम इसमें बायोडाइजेस्टर्स लगाएंगे, जिससे जितना पानी उसमें बायोडाइजेस्टर से कनेक्ट कर देंगे और उसको पानी बिल्कुल साफ होके डल में जाएगा। ताहम माहिरीन का कहना है कि इन झीलों की तबाही की एक बड़ी वजह इन पर तैरने वाले हाउस बोट ही नहीं बल्कि इनके किनारों पर मौजूद हजारों घरों और होटलों से बहने वाला गंदा पानी भी है। इसके अलावा गैर कानूनी तजावुजात ने इन झीलों के हुजूम को घटा दिया है। जुबैर डार के साथ यूसुफ जमील, उर्दू VOA, श्रीनगर। और इस रिपोर्ट के साथ खत्म होता है आज का व्यू 360। सारा ज़ुबान को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज़।